अस्सलाम वालेकुम। बीजिंग स्टूडियो से अब तक की खबरों के साथ मैं हूं रिजवान अब्बासी। सबसे पहले अहम खबरों का खुलासा। चीन खलाई हथियारों की दौड़ की सख्ती से मुखालिफत करता है, चीनी वजारत कौमी दिफा। दुबई में अक़वाम मुत्तहिदा की मौसमियाती तब्दीली कॉन्फ्रेंस एक अहम संग मील है, चीनी वजारत खारजा। अमरीकी ईवान नुमाइंदगान में सदर बाइडन के खिलाफ मुआख़ज़े की बाज़ाब्ता तहकीकात शुरू करने के हक़ में वोट। और अब खबरें तफसील के साथ। चीन की वजारत ट्रांसपोर्ट की एकेडमी ऑफ साइंस की तरफ से 14 तारीख को जारी करदा ट्रांसपोर्टेशन प्रोडक्शन इंडेक्स के मुताबिक चीन की नकलो हमल की पैदावार नवंबर में मुस्तहकम तौर पर बहाल होती रही और तरक्की करती रही। नवंबर में चीन का नकलो हमल की पैदावार का इंडेक्स CTSI 178.4 पॉइंट्स था, जो साल ब साल 32.6% इजाफा है। चीन का नकलो हमल की पैदावार का इंडेक्स CTSI रेलवे शाहराहों, आबी गुजरगाहों और शहरी हवाबाजी के मुसाफिर और माल बरदार हुजम की बुनियाद पर तश्कील दिया गया है। चीन की वजारत सनत और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के आदाद शुमार के मुताबिक रवां साल के पहले 11 माह में मुल्क की जहाज साजी के तकमील शुदा ऑर्डर्स 38.09 मिलियन डेड वेट टन रहे, जो साल बसाल 12.3% इजाफा है। नए ऑर्डर्स की तादाद में साल ब साल 63.8% इजाफा हुआ और नवंबर के अख्ताम तक चीन के पास ज़ेर तकमील ऑर्डर्स 134.09 मिलियन डेड वेट टन थे, जो साल ब साल 29.4% इजाफा है। इसके अलावा पहले 11 माह में चीन की जहाज साजी के तकमील शुदा ऑर्डर्स, नए ऑर्डर्स और ज़ेर तकमील ऑर्डर्स डेड वेट टन के लिहाज से आलमी मजमूई मिकदार का बिल तरतीब 50.1%, 65.9% और 53.4% रहे और बैनुल-अक़वामी मार्केट का तनासब तीनों हवालों से 50% से तजावज़ कर गया। 14 दिसंबर को चीन की वजारत कौमी दिफा के तर्जुमान सीनियर कर्नल चांग श्याओ गांग ने अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली के 78वें इजलास में चीन, रूस और दीगर ममालिक की जानिब से पेश करदा खला में हथियारों की तैनाती में पहल न करने से मुताल्लिक करारदाद के मुसव्वदे की मंजूरी पर तबसरा करते हुए कहा कि चीन ने हमेशा खला के पुरअमन इस्तेमाल और खला में बैनुल-अक़वामी ताउन को फ़ाल तौर पर फ़रोग़ दिया है और खलाई हथियारों की दौड़ की सख्ती से मुखालिफत की है। करारदाद के मुसव्वदे की भारी अक्सरियत से मंजूरी खला में हथियारों की तैनाती के खिलाफ बैनुल-अक़वामी बरादरी के वाज़े रवैये और खला के मैदान में बनी नौ इंसान के हम नसीब मुआशरे की तामीर को फ़रोग़ देने की ख्वाहिश को मुकम्मल तौर पर ज़ाहिर करती है। तर्जुमान ने कहा कि किसी एक बड़े मुल्क की जानिब से खला को हथियार और मैदान जंग बनाने की मुसलसल कोशिशों से खला में हथियारों की दौड़ आसानी से शुरू हो सकती है, जिससे खलाई सलामती और आलमी तस्वीराती इस्तेहकाम को शदीद ख़तरात लाहक हो सकते हैं। हम मुतल्लिका मुल्क पर जोर देते हैं कि वह अपने गलत तरीक़ों को दुरुस्त करते हुए बैनुल-अक़वामी कवानीन पर मबनी बैनुल-अक़वामी नज़्म व नस्क़ को बरकरार रखने के लिए ठोस इक़दामात करें। 14 दिसंबर को चीनी वजारत खारजा की तर्जुमान माओनिंग ने यौमिया प्रेस कॉन्फ्रेंस में COP28 में तय पाने वाले मुआहदे पर तबसरा करते हुए कहा कि दुबई में अक़वाम मुत्तहिदा की मौसमियाती तब्दीली कॉन्फ्रेंस COP28 2 हफ्तों के मुश्किल मुज़ाकरात के बाद इख्तिताम पज़ीर हुई। कॉन्फ्रेंस ने पेरिस मुआहदे पर अमल दरामद की सिमत की निशानदही की, ख़ास तौर पर सब्ज़ और कम कार्बन तब्दीली के आलमी रुझान को मज़ीद मजबूत बनाया है, जो कि एक अहम संग मील है। कॉन्फ्रेंस की कामयाबी आबो हवा की तब्दीली से निमटने की फौरी ज़रूरत पर तमाम फरीकों के आला मयार के इत्तफ़ाक़ राय की अक्कासी करती है। माओनिंग ने कहा कि कॉन्फ्रेंस के दौरान चीन ने चेयरमैन मुल्क मुत्तहिदा अरब अमारात और तमाम फरीकैन के साथ मिलकर तरक्की पजीर ममालिक के मुश्तरका मफादात की हिफाजत की और मुज़ाकरात में अहम मसाइल के हल फराहम किए और कॉन्फ्रेंस के मस्बत नताइज के हुसूल के लिए अहम किरदार अदा किया। माओनिंग ने इस बात पर जोर दिया कि ताहाल तरक्की याफ्ता ममालिक ने अखराज की कमी के हवाले से पहल करने और तरक्की पजीर ममालिक को माली, तकनीकी और सलाहियत साजी की मदद फराहम करने के अपने वादों को पूरा नहीं किया और बैनुल-अक़वामी ताउन में रुकावट डालने वाले एक तरफ़ा इक़दामात को हल करने में कोई ठोस पेशरफ्त हासिल नहीं की। लिहाजा एक मुनसिफाना, माकूल और ताउन पर मबनी आलमी मौसमियाती हुक्मरानी के निज़ाम की तामीर के लिए तवील सफ़र बदस्तूर तय करना होगा।
13 دسمبر کو اقوام متحدہ کے فریم ورک کنونشن آن کلائمیٹ چینج کے فریقین کی 28ویں کانفرنس میں چینی وفد کے سربراہ اور وزارت ماحولیات کے نائب وزیر چاؤ اینگ مین نے کانفرنس کی اختتامی تقریب کے موقع پر چینی صحافیوں کو انٹرویو دیا۔ انہوں نے کہا کہ موسمیاتی کانفرنس عالمی موسمیاتی گورننس کے عمل میں ایک انتہائی اہم اجلاس ہے۔ چین اس اجلاس کو بہت اہمیت دیتا ہے اور عملی اقدامات پر زور دیتا ہے، جس سے کانفرنس کی کامیابی میں ایک مضبوط سیاسی تحریک پیدا ہوئی ہے۔ کانفرنس کے نتائج چین کے ماحولیاتی تہذیب کے تصور اور سبز اور کم کاربن تبدیلی کو فروغ دینے کے بارے میں اس کی سفارشات کے مطابق ہیں، اور چین کا ماننا ہے کہ اجلاس بنیادی طور پر توقعات پر پورا اترا ہے، عالمی موسمیاتی حکمرانی کے عمل کے اگلے مرحلے کی سمت کی نشاندہی کرتا ہے۔ چاؤ اینگ مین نے یہ بھی کہا کہ چین اور دیگر ممالک کی مشترکہ کوششوں سے دنیا بھر میں قابل تجدید توانائی تک رسائی اور کمرشلائزیشن ایک حقیقت بن چکی ہے۔ چین کی کوششوں سے فوٹو وولٹک بجلی کی پیداوار کی لاگت میں 90% اور ہوا سے بجلی کی لاگت میں 70 سے 80% تک کمی آئی ہے، اور چین نے موسمیاتی تبدیلی کے عالمی رد عمل میں سبز اور کم کاربن ترقی کو فروغ دینے میں بہت بڑا کردار ادا کیا ہے۔ فلسطین اور اسرائیل کے درمیان تنازعات کا نیا دور جاری ہے۔ اب تک تنازعات کے اس دور کے نتیجے میں دونوں اطراف کے 20,000 سے زائد افراد ہلاک ہو چکے ہیں، اور غزہ کی پٹی میں انسانی صورتحال بدستور ابتر ہوتی جا رہی ہے۔ مقامی وقت کے مطابق 13 تاریخ کو اقوام متحدہ کے پناہ گزینوں کے سینئر اہلکار نے بتایا کہ غزہ کی پٹی میں ایک بڑی انسانی تباہی پھیل رہی ہے، جس کی وجہ سے مزید افراد کے بے گھر ہونے کا خدشہ ہے۔ اس کے علاوہ اسرائیلی وزیر خارجہ ایلی کوہن نے بیان دیا کہ اسرائیل فلسطینی اسلامی مزاحمتی تحریک حماس کے خلاف اپنی فوجی کارروائیاں جاری رکھے گا۔ مقامی وقت کے مطابق 13 دسمبر کو امریکی ایوان نمائندگان میں ریپبلکنز نے صدر بائیڈن کے خلاف باضابطہ مواخذے کی تحقیقات شروع کرنے کے حق میں ووٹ دیا۔ اس سے ایک دن پہلے ایوان نمائندگان کی رولز کمیٹی نے ایک قرارداد منظور کی تھی، جس میں تحقیقات کی اجازت دی گئی تھی۔ مواخذے کی تحقیقات میں ان معاملات پر توجہ مرکوز کی جائے گی کہ کیا بائیڈن نے اپنے بیٹے ہنٹر بائیڈن اور خاندان کے دیگر افراد کے ساتھ غیر ملکی کاروباری لین دین سے غیر مناسب فائدہ اٹھانے کے لیے پالیسیوں کا استعمال کیا۔ مواخذے کے الزامات بھی امریکی سینٹ کو منتقل کیے جائیں گے اور تحقیقات 2024 تک جاری رہیں گی۔ 14 دسمبر کو امریکی فیڈرل ریزرو نے ایک بار پھر شرح سود میں اضافے کو روکنے کا اعلان کیا۔ اس سے قبل امریکہ مسلسل 3 بار شرح سود میں اضافے کو روک چکا ہے۔ حالیہ عرصے میں امریکی وفاقی فنڈز کی شرح سود 5.25% سے 5.5% کے درمیان رہی، جو 2001 کے بعد سے بلند ترین سطح پر ہے۔ فیڈ کا ماننا ہے کہ امریکہ میں معاشی ترقی کی رفتار تیسری سہمائی کے مقابلے میں سست رہی ہے۔ امریکہ میں شرح سود عروج پر پہنچ چکی ہے یا اس کے قریب ہے، اور فیڈ شرح سود میں کٹوتی پر غور کر رہا ہے۔ گزشتہ 1 سال سے امریکہ میں افراط زر کی شدت میں کسی حد تک کمی واقع ہوئی، لیکن اس کا معیار تاریخ کی بلند ترین سطح پر رہا ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ اس وقت امریکی معیشت مسلسل ٹھنڈی پڑ رہی ہے، اور سخت مانیٹری پالیسی نے کئی پہلوؤں سے امریکی حقیقی معیشت اور مالیاتی مارکیٹ پر نمایاں اثرات مرتب کیے ہیں۔ اعداد و شمار کے مطابق امریکہ میں بینکوں کی سب سے ترجیحی قرض کی شرح 3.25% سے بڑھ کر تقریباً 8.5% کے قریب ہو چکی ہے۔ امریکی کمرشل بینکوں کے صنعتی اور تجارتی قرضوں کا پیمانہ رواں سال جنوری سے مسلسل کم ہو رہا ہے۔ صارفین کے قرضوں کی سال بہ سال شرح نمو گزشتہ سال اکتوبر سے تیزی سے کم ہوئی ہے، اور ریئل اسٹیٹ قرضوں کی سال بہ سال ترقی اس سال مارچ سے تیزی سے کم ہوئی ہے۔ اس کے علاوہ امریکی صنعتی پیداوار انڈیکس میں اکتوبر میں ماہ بہ ماہ 0.6% اور مینوفیکچرنگ آؤٹ پٹ انڈیکس میں ماہانہ بنیادوں پر 0.7% کی کمی دیکھی گئی، جس سے سپلائی سائیڈ میں نمایاں کمی کا اشارہ ملا ہے، اور امریکہ میں اہم ہاؤسنگ مارکیٹ انڈیکس بھی سال کی کم ترین سطح کے قریب گر گیا ہے۔ اور خبروں کے اختتام سے پہلے خاص خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر۔ چین خلائی ہتھیاروں کی دوڑ کی سختی سے مخالفت کرتا ہے، چینی وزارت قومی دفاع۔ دبئی میں اقوام متحدہ کی موسمیاتی تبدیلی کانفرنس ایک اہم سنگ میل ہے، چینی وزارت خارجہ۔ امریکی ایوان نمائندگان میں صدر بائیڈن کے خلاف مواخذے کی باضابطہ تحقیقات شروع ہونے کے حق میں ووٹ۔
یہ تھیں اب تک کی اہم خبریں۔